بسم اللہ الرحمن الرحیم. حدیث نمبر 12. عن عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کہ حضرت عبداللہ ابن عمر سے روایت ہے ان رجولا کہ ایک شخص نے سأل رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے سوال کیا ای الاسلام خیر اسلام کا کون سا عمل بہتر ہے. قال حضور نے فرمایا تو تطعیم الطعام فرمایا کہ اسلام کا سب سے بہتر عمل کھانا کھلانا ہے. وتقرع السلام علی من عرفت ومن لم تعرف اور فرمایا کہ ہر مسلمان کو سلام کرنا خواہ اسے پہچانو یا نہ پہچانو. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.